اشعار سنا کرتے تھے حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں اشعار پڑھا کرتے تھے.
تو یہ قاری محمد ابو بکر صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لائے اور ہم جو باری تعالیٰ سے مجلس کا آغاز کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمۃ اللہ. میرے پیارے دوست بزرگ معزز سامعین، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے بہت خوشی کا مقام ہے، سعادت کی گھڑی ہے اور بہت قیمتی گھڑیاں ہیں یہ کہ نماز مغرب کے بعد یہ محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد، یہ اللہ کی خاص غنیمت ہے. آپ سے میری پہلی ملاقات ہے. ویسے تو یو کے میں 10 سال سے تقریباً آ رہا ہوں، بس یہ بس اللہ کی طرف سے حاضری مقدر نہیں تھی، تو آج ہماری پہلی ملاقات کا ذریعہ بنے بھائی محمد طارق صاحب اور اسی طرح مولانا عبد الباری صاحب دامت فیض ہوں. تمام حضرات کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ کے حضور دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس مجلس کو اپنے بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. آپ بہت قیمتی لوگ ہیں، چنے ہوئے لوگ ہیں، اللہ نے آپ کا انتخاب کیا ہے، تب ہی اللہ نے آپ کو توفیق دی، آپ کے دل میں بات آئی، آپ نے اپنے وقت کو نبی کی محبت میں قربان کیا، کہیں الحمدللہ. میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستانی کمیونٹی زیادہ ہے ادھر، کہیں انگلینڈ کا رنگ تو زیادہ نہیں چڑھ گیا نا. ماشاء اللہ قاری صاحب نے بہت زبردست انداز میں تلاوت فرمائی، میں دیکھ رہا تھا، میں سن بھی رہا تھا، میں کہ ماشاء اللہ انگلینڈ میں بھی زبردست قاری ہے ماشاء اللہ، لیکن آپ ماشاء اللہ ٹس سے مس نہیں ہیں، پتہ نہیں کب بولیں گے آپ. یعنی بولنے والے بنے، صرف اللہ کے نام میں بولنے والے بنے، یہ بولنا کام آئے، باقی سارا بولنا فضول ہے. جو اللہ کے نام میں بولا جائے، اللہ کے کلام میں بولا جائے، دین کے راستے میں بولا جائے، یہی عمل ہمیں آخرت میں ملے گا انشاءاللہ. میں چاہتا ہوں میں ایک دفعہ آپ کا روزہ توڑ جائے، کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، خاموشی کا روزہ توڑ دے، کہے سبحان اللہ، سبحان اللہ، تھوڑا پاکستانی انداز میں کہے سبحان اللہ، سبحان اللہ. ماشاء اللہ مانسرا، ایبٹ آباد، علاقہ چھر، بلبودی، سارے جوان ہیں، تو ذرا محبت سے کلام کو سنیے گا تاکہ مجھے بھی پڑھنے میں مزہ آئے، آپ کو بھی سننے میں مزہ آئے. ویسے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ اکبر، یہ ناخوانوں کا قاریوں کا پیٹرول ہوا کرتا ہے. آپ اندازہ کریں کہ اگر سبحان اللہ کی جگہ میں اگر حقیقت میں پیٹرول ڈالنا پڑتا تو کتنے مہنگے پڑتے جائے گا. یار آپ لوگ سبحان اللہ کہیں گے، آپ کو اجر بھی ملے گا اور ناخوان ہو، خطیب ہو، قاری اچھا سے اچھا پڑھتا ہے، اس کو محسوس ہوتا ہے کہ لوگ مجھے توجہ سے سن رہے ہیں. میں اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں ایک خوبصورت حمد باری تعالیٰ سے، کیونکہ پہلی ملاقات ہے ہماری، مجھے کچھ کلاموں کا حکم بھی ہے مولانا کی طرف سے، تو میں انشاءاللہ کلام کا آغاز کرتا ہوں. لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں گے، سارے مل کر کریں گے انشاءاللہ، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب پہ عمل کریں گے، اور اپنا ہمارے بدعمالوں کی وجہ سے ہمارا دل سیاہ ہو جاتا ہے گناہوں کی وجہ سے، اور ہم جب یہاں سے قلب سے روح سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو وہ گناہوں کی زنگ جھڑنا شروع ہو جاتا ہے. ذرا محبت سے شامل ہو جائیے گا، محبت سے کوئی لب خاموش نہ رہے، محبت سے پڑھیے. دل کو اگر چمکانا ہو تو کر لو ذکر اللہ، دل کو اگر چمکانا ہو تو کر لو ذکر اللہ. اللہ
اللہ اور کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی، کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی، کس نے چمکتا دن بخشا یہ رات سہانی کس نے دی، ننے منے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی، مچھلی کی شکم میں یونس کو کس نے پالا، پہلے پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کس نے کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پہلا حرف کون سا ہے؟ میم. سارے بولے پہلا حرف. آج آپ کو میں میم کی شان سناتا ہوں. پڑھ کر سمجھو کیا ہے میم، اللہ ہی اللہ. پڑھ کر سمجھو کیا ہے میم، اللہ ہی اللہ. اس کا رتبہ کتنا اعلیٰ، اس کا رتبہ کتنا اعلیٰ. بس یہ جانے اللہ والا پردے کا پردہ ہے میم، اللہ ہی اللہ. پردے کا پردہ ہے میم، اللہ ہی اللہ. سبحان اللہ. میم کی شان میم سے ہی محبت بنایا، میم نے مسکرانا سکھایا. سبحان اللہ. آدم ہوا ہے میم ہی، موت کا موتا ہے میم سے، ہم نے مرکز پڑا ہے میم میں، مغفرت کی صدا ہے میم ہی، منزلوں کا پتا ہے. سچی بات جو نہ مانے، سچی بات جو نہ مانے وہ نادا ہے، وہ دیوانے. جنت کا رستہ ہے میر، اللہ ہی اللہ. ذرا یہاں سے زور سے، جنت کا رستہ ہے میر، اللہ ہی اللہ. جنت کا رستہ ہے میر، اللہ ہی اللہ. سبحان اللہ. اور دو لگا سے سبحان اللہ. سبحان اللہ. میرے پیارے دوستوں، ملاحظہ فرمائیے گا، کہتے ہیں ہم آقا کی ثنا کو صرف ایسے بیان کر سکتے ہیں، ایک میم کی بھی شان ہم کمپلیٹ نہیں کر سکتے. لکھتے ہیں، میم سے ماں کا دامن ملا ہے، یہ دعاؤں کا مسکن ملا ہے. میم سے ماں کا دامن ملا ہے، ملا ہے. ماں کا سایہ بڑا محترم ہے، ماں کی آغوش باب کرم ہے. ماں دعا دے تو جھوم اٹھے رحمت. سبحان اللہ. ماں دعا دے تو جھوم اٹھے رحمت، ماں کے قدموں کے نیچے ہے جنت. ماں کے درجے کو جس نے بھی جانا، اس کی ٹھوکر میں ہے یہ زمانہ. دودھ کے ایک قطرے کی قیمت ہو نہیں سکتی دنیا کی دولت. تیرے سبحان اللہ. سبحان اللہ. دودھ کے ایک قطرے کی قیمت ہو نہیں سکتی دنیا کی دولت. درس انسانیت کا پڑھایا، نیند سے اٹھ کے جھولا جھولایا. ماں اگر سچے دل سے پکارے، پیدا طوفان میں ہو کنارے، لو دعائے تو عزت ملے گی. ماں کی
چھوڑو ماں کی دامن کو نہ چھوڑو ماں کی دامن کو نہ چھوڑو ان کا دل ہرگز نہ توڑو پاکیزہ رشتہ ہے میر اللہ ہی اللہ پاکیزہ رشتہ ہے میر اللہ ہی اللہ پاکیزہ رشتہ ہے میر اللہ ہی اللہ میرے خدا
سبحان اللہ. عاشق مانتا ہے تو ایک گھڑی مان رہا ہے, یعنی مہینہ نہیں, دن نہیں, ہفتہ نہیں, رات نہیں, اللہ ایک گھڑی بھی مدینے کی دے دے, ایک گھڑی بھی نصیب ہو جائے تو کام بن جائے. اگر بات پسند آئے تو اپنے خدا سے مل کے, میرے ساتھ مل کے مانگیں گے ایک ساتھ, میرے خدا میرے خدا میرے خدا میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے مجھے دکھا دے مدینہ بس ایک گھڑی کے لیے, مجھے دکھا دے مدینہ بس ایک گھڑی کے لیے. اور رسول پاک سے جا کے, رسول پاک سے جا کے سوال کہہ دینا, رسول پاک سے جا کے سوال کہہ دینا, کیا میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ, میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ, یہ دوا وہیں ملے گی مجھ لے چلو مدینہ, یہ دوا وہیں ملے گی مجھ لے چلو مدینہ, میں مریض مصطفیٰ ہوں مجھے چھیڑو نہ طبیب ہو, میں مریض مصطفیٰ ہوں مجھے چھیڑو نہ طبیب ہو, میری زندگی جو چاہو, میری زندگی جو چاہو مجھ لے چلو مدینہ, مجھ لے چلو مدینہ, آپ کہیں مجھ لے چلو مدینہ, مجھ لے چلو مدینہ, مجھ لے چلو مدینہ, مجھ لے رسول پاک سے جا کے, رسول پاک سے جا کے سبا یہ کہہ دینا, رسول پاک سے جا کے سبا یہ کہہ دینا, کیا میں بے قرار ہوں طیبہ کی حاضری کے لیے, جو بے قرار ہے کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ, بے قرار ہوں طیبہ کی حاضری کے لیے, میں بے قرار ہوں طیبہ کی حاضری کے لیے, ذرا مل کے بولے میرے خدا میرے خدا زندگی کے لیے, مجھے دکھا دے مدینہ بس ایک گھڑی کے لیے, اور یہ آرزو ہے مدینہ پہنچ کے روزے کی, سبحان اللہ, روزے کی آرزو دیکھ کر تمنا لکھتا ہے شاید, یہ آرزو ہے مدینہ پہنچ کے روزے کی, الہی چاہے سارا گھر, الہی چاہے سارا گھر, الہی چاہے سارا گھر میرا نیلام ہو جائے, الہی چاہے سارا گھر میرا نیلام ہو جائے, مگر آقا کے در پہ زندگی کی شام ہو جائے, اللہ کرے ہمیں مدینے کی موت نصیب ہو جائے, آمین. لگتا ہے آپ کا مرنے کا ارادہ نہیں ہے یار, مرنا تو ایک دن ہے نا, کیا ہی اچھا ہو اللہ ہمیں مدینے کی موت دے دے یار. میں دوبارہ شب, الہی چاہے سارا گھر میرا نیلام ہو جائے, مگر آقا کے در پہ زندگی کی شام ہو جائے, جنون عشق احمد اس طرح کچھ دل میں ہو پیدا, جنون عشق احمد اس طرح کچھ دل میں ہو پیدا, نبی کے چاہنے والوں میں میرا نام ہو جائے, سبحان اللہ. یہ آرزو ہے مدینہ
بس ایک گھڑی کے لیے مجھے دکھا دے مدینہ، بس ایک گھڑی کے لیے مجھے دکھا دے مدینہ، بس ایک گھڑی سبحان اللہ. حیات میں حضرت مولانا حسین مجید رحمۃ اللہ علیہ کی خود نوشتہ ہے، اس میں حضرت کہتے ہیں کہ میں اپنے پیر و مرشد حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے مدینہ منورہ میں حضرت پڑھایا کرتے تھے حدیث رسول اللہ. کہتے ہیں کہ میرے پاس طلباء تھے جن کی ڈیوٹی ہوتی تھی روزے مبارک کے اوپر، مجھے حضرت نے فرمایا کہ روزہ مطہرہ کے اوپر جو خاک ہوتی ہے وہ میرے لیے لے کے آؤ کہ میں اپنی آنکھوں میں ڈالوں. میں مدینہ سے لے کے گیا ہندوستان میں، اور حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے خاک مدینہ کو اپنی آنکھوں میں ڈالا. یہ ہمارے عقائد کی سنت ہے، یہ ہمارے عقائد کا طریقہ ہے. دوسری حضرت نے قاری صاحب نے یہ بات فرمائی کہ ہماری موت مدینہ میں ہے، ہمارے دل کے اندر یہ عشق ہو. ہمارے علاقہ چھچ کے حضرت مولانا تاجد کے جو بزرگ تھے حضرت مولانا عبدالحنان صاحب اوکاڑا میں رہا کرتے تھے، یہ استاد کل تھے، لیکن جب ان کی آخری وقت آیا ان کے رشتے دار لے کے آئے اوکاڑا سے اپنے گاؤں میں تاجد میں، وہاں پر حضرت کے اپنے عربی کے اشعار ہیں کہ میری موت یہاں نہیں آئے گی، مجھے مدینہ لے جاؤ کہ میری موت مدینہ میں آئے. یہ عشق رسول نے، یہ حضرت قاری صاحب بھی یہ ناخوانی جو کر رہے ہیں یہ اپنے عشق اور محبت کے ذریعے سے یہ فاغور لگا رہے ہیں، اور یہ آپ کو آپ کے سامنے اپنے کلیجے کو رکھ رہے ہیں. سبحان اللہ، بہت اچھی تشریف کر رہے ہیں حضرت. اب میں نیکسٹ کلام پڑھ رہا ہوں، اور یہ کلام بھی میرے نئے البم میں ہے، اور کلام کس کا پتہ ہے؟ بانی دارالعلوم دیوبند مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام. لکھتے ہیں، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، سب سے جزاک اللہ، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بس میں کونوں مکان کو سجایا گیا، بس میں کونوں مکان کو سجایا گیا. یہ بات جتنی دل میں آپ کی دل میں نبی کی محبت ہے، یہ لائن آپ سب نے عاشقان مصطفیٰ مل کے پڑھیں گے، بس میں کونوں مکان کو سجایا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے
مانگ کر روشنی بس میں کونو مکہ کو سجایا گیا وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی ذات مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی اور علم و حکمت میں وہ شیروے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بس میں کونو مکہ کو سجایا گیا اور ان کے افکار میں جافیزا روشنی ان کی گفتار میں دل نشین نغمگی ہمارے نبی جب گفتگو فرمایا کرتے تھے تو کفار بھی اپنا دل ہار بیٹھتے تھے ہمارے نبی کے پیچھے بول اخلاق مصطفیٰ کیا ہے پیارے دوستو توجہ فرمائیں گا شعر پہ غور کیجیے گا ان کے افکار میں جافی زارا روشنی ان کی گفتار میں دل نشین نغمگی ان کی کردار میں ان کی کردار میں ہے وہ پاکیزگی جن کو مقصود فطرت بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزمے کو سارے پڑھیں گے بزمے کو نو مکہ کو کیونکہ وقت مختصر ہے میں تمام کلام کمپلیٹ نہیں پڑھ پاؤں گا تو چند چند اشعار پڑھ رہا ہوں اب اس کلام کو مختصر کر رہا ہوں آخری شعر سنیے گا آپ کا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا انشاءاللہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں حشر کا غم حشر کا غم حشر کا غم مجھے کیوں ہو اے قاسم میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ حشر کا غم مجھے کیوں ہو اے قاسم میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ جس کی قدموں میں جنت بسائی گئی جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا اللہ کرے ہمیں حضور کے ہاتھوں سے جامع کوثر نصیب ہو جائے سب سے پہلے جس کے قدموں میں جنت بسائی گئی جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونو مکہ کو سجایا گیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کرسی تھوڑا پیچھے رکھ دیتا ہوں اگر مجھے اس چیئر کو سیدھے تو اور اچھا چلے آپ تو دور ہیں مجھ سے میں آپ کے قریب ہو جاتا ہوں ذرا کہ سبحان اللہ
زمانہ ہے زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں سبحان اللہ محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا آپ کا ایمان ہے عقیدہ ہے تو میرے ساتھ مل کے یہ لائن کورس لائن محبت سے مل کے پڑھنا ہے کہنا ہے محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا کلام الہی کلام الہی بھی شاہد ہے اس کا محمد نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا یہ سب ہے میرے کملی یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہو سارے بولے محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے مبارک ہو دنیا کو مبارک ہو دنیا کو آدم کا آنا یہ کہتے ہیں داؤد موسیٰ و عیسیٰ نہ ہوتا ہمارا نہ ہوتا ہمارا کوئی نام لے محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے کچھ بھی نہ ہوتا نہ اللہ اکبر نہ اللہ اکبر نہ اللہ اکبر کی آتی صدائیں
نہ بندوں کی مقبول ہوتی دعائیں. سبحان اللہ. محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. جزاک اللہ. مولانا عبد الباری صاحب دامت فیضون نے مجھے ایک کلام کا حکم کیا تھا, فرمائش کی تھی چند اشعار, اور یہ کلام لاہور کے بڑے معروف شخصیت بزرگ گزرے ہیں سید نفیس الحسینی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام ہے, سید زادے کا لکھا ہوا کلام ہے, مل کے پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی علی سیدنا و مولانا محمد. رسول امی ختم المرسلین, اے رسول امی ختم المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. ختم نبوت کا پیغام ہے جو ہمارے نبی کو آخری نبی مانتے ہیں, جو ختم نبوت کا شیدائی بیٹھا ہے, یہ لفظ آپ نے کہنا ہے تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. کیا کہنا ہے تجھ سا؟ اے رسول امی ختم المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. تجھ سا کوئی نہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. قدرت نے ایسا بنایا تجھے, دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے. اللہ اکبر. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے. تجھ سا کوئی نہیں. اللہم
صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اور لکھتے ہیں کوئی بتلائے کیسے سراپا لکھوں, کوئی بتلائے کیسے سراپا لکھوں, کوئی ہے وہ کہ جس کو میں تجھ سا کہوں. توبہ توبہ نہیں تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد حسبی ربی جل قلبی غیر اللہ. سبحان اللہ, ماشاءاللہ, یہ کلام آپ حضرت کو یاد ہے. اگرچہ ہماری ملاقات فرسٹ ٹائم ہے لیکن پہلے سے آیا ہوں میں. یہ کلام میں نے 2014 میں یہ کلام میں نے پڑھا اور اس کلام کو اللہ نے بہت مقبولیت سے نوازا ہے. سب سے زیادہ پڑھا گیا, سب سے زیادہ سنا گیا اس کلام کو, اور ہر طبقے کے لوگوں نے اس کلام کو پڑھا ہے. اب آخری کلام ہے, اللہ کے ذکر کے ساتھ مجلس کا اختتام کریں گے, لا الہ الا اللہ کے ذکر کے ساتھ. اس کلام کی خصوصیت یہ ہے کہ ہر شعر پہ نبی کی معجزے کا ذکر ہے, تذکرہ ہے. محبت سے شامل ہو جائیے. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں آقا, تیرے صدقے میں آقا, سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. جہل گیا سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بتلاؤ ذرا, میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی میں ہے وہ بولے. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مٹھی سے پتھر بولا, لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. پڑھیے حسبی ربی جل اللہ غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. آخری شعر پڑھ رہا ہوں. کون سا واقعہ, کون سا معجزہ شاعر بیان کرتا ہے, ذرا توجہ فرمائیے. اپنی بہن سے بولے عمر, اپنی بہن سے بولے عمر, یہ تو بتا کیا کرتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر, یہ تو بتا کیا کرتی تھی, میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. Amen.
بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ تو پڑھیے حسبی ربی جل اللہ تعداد میں ہے میں اکیلا ہوں دیکھتے ہیں کس کی آواز بلند ہے حسبی ربی جل اللہ ذرا کوشش کریں حسبی ربی جل اللہ ابھی قلبی غیر اللہ حسبی ربی جل اللہ ابھی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ سارے بنگالی بیٹھے ہوئے لگ رہا ہے میں نے پنجابی زبان میں کہا تو ساروں نے بالکل چپ سے ہے نا یا آپ کو بنگالی زیادہ سمجھ آتی ہے پنجابی سمجھ آتی ہے نا تو چلے شاہ اما دائی حلیمہ سعدیہ کی محبت میں حلیمہ میں تیرے مقدرات صدقے تو مدنی دا جھولا جلیندی سے سبحان اللہ حلیمہ تیرے مقدرات صدقے تو مدنی دا جھولا جلیندی تے ہو سے سبحان اللہ کے سجا کے تے کجلا بھی پا کے تو تھوڑی ہلا کے ہنسے بھی ہوسے سبحان اللہ حلیمہ میں تیرے مقدرات صدقے تو مدنی دا جھولا میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے پورے سال یاد رکھیں کیونکہ انشاءاللہ زندگی کی تو اگلی ملاقات اگلے سال ہوگی تو یہ تمام کلاموں کا البم ڈیجیٹل آڈیو سسٹم میں میرے پاس وہاں پر ہوگا بھائی محمد عادل صاحب میرے ساتھ ہوں گے ایک البم ایک سی ڈی ایم پی 3 ہے کمپیوٹر پہ گاڑی میں ہر جگہ چلتی ہے آپ لیں گے خود بھی سنیں گے اپنے بچوں کو بھی سنائیں گے اس سے آپ کے بچوں کا مائنڈ سیٹ ہوگا انشاءاللہ میوزک سے دور ہوں گے ناخوانی سے نعت سے نشید سے جذبہ بڑھے گا شوق پیدا ہوگا چونکہ پہلی ملاقات ہے اب دیکھتے ہیں آپ لوگ مہمان نوازی کس طرح کرتے ہیں یار زندہ صحبت باقی زندگی رہی ملاقات باقی تمام حضرات یہ البم لیتے ہوئے جائیے گا
اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ اس محفل کو قبول و منظور فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا دعا دعا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے میرے اللہ اس مجلس کو قبول فرما. آمین. اے اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما. آمین. اے میرے اللہ قیامت کے دن حضور کے ہاتھوں سے جانے کا اوصل نصیب فرما. آمین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. آمین. اے اللہ مسلمانوں کے حال پر رحم فرما. آمین. اے میرے اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما. آمین. اے اللہ ہمیں دونوں جہاں کی بھلائی نصیب فرما. آمین. اے میرے اللہ ہمارے قیامت تک آنے والی نسلوں کو دین کا داعی بنا. آمین. دین کا سپاہی بنا. آمین. دین کا پہرے دار بنا. آمین. اے میرے اللہ تیرے نبی کی سچی محبت نصیب فرما. آمین. صحابہ کی محبت نصیب فرما. آمین. اے اللہ صحابہ کا دیوانہ بنا. آمین. صحابہ کا پروانہ بنا. آمین. صحابہ کا غلام بنا. آمین. اے میرے اللہ حسن حسین سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. تمام صحابہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے میرے اللہ جو بیمار ہے اس کو شفا عطا فرما. آمین. اے میرے اللہ ہم سے راضی ہو جا. آمین. اللہ ہم سے راضی ہو جا. آمین. اللہ ہم سے راضی ہو جا. اے میرے اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما. آمین. اے اللہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا, اللہ ہمیں بھی مانگے عطا فرما. آمین. اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما, جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.